नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या जस्टिस अजमत सईद को जेआईटी का वॉल्यूम 10 खोलने की जिम्मेदारी दी गई है। एक अहम शख्सियत ने इस हवाले से क्या पैगाम पहुंचाया, क्या ये फैसला मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान की धमकियों के जवाब में किया गया। जस्टिस अजमत सईद को ब्रॉडशीट इंक्वायरी का सरबराह बनाने के पीछे असल राज क्या है, इस हवाले से एक अहम मीटिंग में क्या 3 अहम नुकात उठाए गए और ये स्कैंडल क्या बहुत बड़ा सियासी तूफान ला सकता है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या जेआईटी का वॉल्यूम 10 खुलने वाला है। एक बाअसर शख्सियत का इस हवाले से क्या पैगाम है और इसके पीछे क्या सियासी तूफान छुपा है। आपको इस इशू के मुतल्लिक चंद अंदर की खबरें, कुछ दिलचस्प हकायक और उनकी इंतहाई अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक आला सतह का इजलास हुआ। इस इजलास में ब्रॉडशीट स्कैंडल के हवाले से एक फ़ाइल पेश की गई। ये फ़ाइल एक प्रेजेंटेशन की सूरत में थी। इस फ़ाइल के 3 नुकात बहुत अहम और बहुत पुरअसरार थे। ये तीनों नुकात पेचीदा भी थे और एक दूसरे से जुड़े भी हुए थे। इन तीनों नुकात की मुकम्मल तहकीकात के बगैर किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सकता था। इन तीनों नुकात ने इजलास के शुरका को चौंका कर रख दिया। इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास में पेश की गई फाइल किस नौयत की थी और इसके 3 पुरअसरार नुकात क्या थे, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से भी आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको जस्टिस अजमत सईद के मुतल्लिक कुछ दिलचस्प हकायक मुख्तसरन बता देते हैं। तो मामला यह है कि जस्टिस अजमत सईद पैनामा बेंच के जो 5 रुकनी बेंच था उसमें तो वो शामिल थे, लेकिन उन्होंने नवाज शरीफ को फौरी तौर पर बराह रास्त नाअहल करार नहीं दिया था। जस्टिस अजमत सईद असल में उन 3 जजों में शामिल थे जिन्होंने मियां नवाज शरीफ का मामला जेआईटी को भेजने का फैसला किया था। जब सन 2000 में ब्रॉडशीट और नैब के दरमियान मियां नवाज शरीफ और दीगर सियासतदानों की जायदाद का खोज लगाने का मुआहिदा हुआ था तो उस वक्त जस्टिस अजमत सईद नैब में डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे। वो साल 2004 में लाहौर हाई कोर्ट में एडहॉक जज बने और उन्हें 2005 में मुस्तकिल जज लगा दिया गया। 2011 में वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन गए थे। यहाँ एक बहुत अहम बात यह भी है कि इस वक्त जस्टिस अजमत सईद शौकत खानम हॉस्पिटल के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में शामिल हैं। अब अपोजिशन के उन पर क्या 3 एतराज़ात हैं वो भी आपको बताते हैं और आगे चलकर आपको जेआईटी के पुरअसरार वॉल्यूम 10 के मामले से भी आगाह करते हैं। तो पहले तो आपको बताएं कि अपोजिशन का मौक़िफ़ है कि जब नैब और ब्रॉडशीट के दरमियान मुआहिदा हुआ तो उस वक्त जस्टिस अजमत सईद खुद नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे। अपोजिशन के मुताबिक
اس معاہدے میں ان کا کردار بھی تھا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں پاکستان کو 10 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ اس صورتحال میں جسٹس عظمت سعید براڈ شیٹ کیس کی شفاف تحقیقات کیسے کر سکتے ہیں؟ اپوزیشن کا دوسرا الزام یہ ہے کہ جسٹس عظمت سعید کو سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں ایک بہت خاص ذمہ داری دی گئی تھی۔ وہ ذمہ داری یہ تھی کہ وہ نیب پروسیکیوٹر کے طور پر شریف خاندان کے خلاف مقدمات بنوائیں۔ اپوزیشن کا تیسرا الزام یہ ہے کہ جسٹس عظمت سعید نے JIT کی رپورٹ پر میاں نواز شریف کو نااہل قرار دیا، اس لیے وہ غیر جانبدارانہ اور شفاف تحقیقات نہیں کر سکتے۔ اب آپ کو وہ 5 اہم ترین اور پراسرار نکات بتاتے ہیں جن کی جسٹس عظمت سعید اور ان کی کمیٹی نے تحقیقات کرنی ہیں۔ ان میں پہلا اور اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ آخر براڈ شیٹ اور انٹرنیشنل ایسٹ ریکوری فرمز کا انتخاب کیسے کیا گیا تھا؟ ان فرمز کا حکومت پاکستان کے ساتھ تعارف کس نے کروایا اور ان فرمز کے ساتھ معاہدے کا مسودہ کس نے تیار کیا؟ اس کا دوسرا اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ اکتوبر 2003 میں کن وجوہات پر اس معاہدے کو منسوخ کیا گیا؟ نیب نے اس معاہدے کی منسوخی کا فیصلہ کب کیا؟ کیا اس معاہدے کی منسوخی سے پہلے براڈ شیٹ کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا گیا تھا؟ اس کا تیسرا اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ مئی 2008 میں براڈ شیٹ کے ساتھ تصفیے کی شرائط کیا تھیں؟ اس تصفیے کے وقت کس نوعیت کی قانونی مشاورت کی گئی اور تصفیے کے لیے ادائیگی کا طریقہ کار کیا تھا؟ اس کا چوتھا اور اہم ترین نقطہ یہ ہے کہ مختلف ادوار میں پاکستانی حکومتوں نے کس انداز میں لندن کی عدالتوں میں یہ کیس لڑا، اور کیا حکومت پاکستان کی جو قانونی ٹیمیں ہیں وہ اس کیس کی مانیٹرنگ کرتی رہیں یا نہیں کرتی رہیں؟ یعنی اس کیس میں کوئی غفلت تو نہیں برتی گئی؟ اس پورے معاملے کا پانچواں اور اہم نقطہ یہ ہے کہ عدالتی فیصلے کے بعد براڈ شیٹ کو فوراً اتنی بڑی رقم کی ادائیگی کس ضابطے کے تحت ہوئی؟ یہ نقطہ اس لیے بہت اہم ہے کہ اس وقت ایسی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ برطانیہ میں پاکستان کا جو UBL بینک ہے، اس بینک نے پاکستانی ہائی کمیشن کو آگاہ کیے بغیر ڈائریکٹ براڈ شیٹ کمپنی کو ادائیگی کر دی۔ یہ ایک بہت بڑا سکینڈل بھی ہو سکتا ہے، اس لیے حکومت اس کی تحقیقات بھی کروائے گی۔ اسی وجہ سے یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ برطانیہ میں حکومت پاکستان کے جو اثاثے ہیں اور جو پاکستان کی رقوم ہیں وہاں مختلف بینکوں میں، ان کی حفاظت کی جانچ پڑتال بھی کی جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ انکوائری کمیٹی کسی بھی فرد کو طلب کرنے اور کسی بھی محکمے سے ریکارڈ حاصل کرنے کا اس کے پاس اختیار ہوگا، اور یہ کمیٹی 45 دنوں میں اپنی تحقیقات مکمل کرے گی۔ اب واپس آتے ہیں JIT کے والیوم 10 کے معاملے پر، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ حکومت نے اپوزیشن کے جوابات، اپوزیشن کے اعتراضات کا کیا جواب دیا ہے۔ تو پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ حکومت کا موقف یہ ہے کہ جسٹس عظمت سعید کارپوریٹ وکیل بھی رہے ہیں، اس لیے ان کا یہ جو تجربہ ہے یہ براڈ شیٹ کیس کی تحقیقات میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں JIT کے والیوم 10 پر، یعنی وہ JIT جو میاں نواز شریف کے متعلق پیناما کیس میں بنائی گئی تھی۔ تو پہلے تو آپ کو بتائیں کہ یہ جو والیوم 10 ہے، اس میں اصل میں پاکستان اور دیگر ملکوں کے درمیان
جو قانونی ایک تعاون کی شک ہے اور جو ایک قانونی معاہدہ ہے یہ والیم اس کے متعلق ہے، اور یہ جو تعاون کی شک ہے، یہ جو تعاون کا معاہدہ ہے، اس کے تحت دوسرے ملکوں میں بنائے گئے غیر قانونی اثاثے واپس لائے جا سکتے ہیں۔ براڈ شیٹ نے بھی سپریم کورٹ میں جے آئی ٹی کا والیم 10 حاصل کرنے کے لیے 2018 میں ایک درخواست دائر کی تھی۔ اب اس حوالے سے ایک اہم حکومتی شخصیت اور وزیر داخلہ شیخ رشید نے، جو وزیر داخلہ بننے کے بعد بہت بااثر بھی ہو چکے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ براڈ شیٹ کا جو کیس ہے یہ شریف خاندان کے لیے پیناما 2 بنے گا، اور حکومتی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اس پوری صورتحال میں جے آئی ٹی کا والیم 10 بھی کھولا جا سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔